बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम आज की ख़बरें अखबारात के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पिछले वीलॉग में भी मैंने आपको बताया था कि जो एक बड़ी ख़बर है वो सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन है। उसमें जो आसमा जहांगीर ग्रुप जिसको हुकूमत की हमायत हासिल है, आज़म अज़ीज़ तारड़ और एहसन भून, उन्होंने सदारती उम्मीदवार जो है वो 103 वोटों से उनका ऐलान हुआ है कि वो जीत गए हैं। जबकि जो हामिद खान ग्रुप है, पीटीआई के जो वकला हैं, वो कह रहे हैं कि धांधली की गई है इन्होंने। अच्छा, इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग जो चीज़ आई है, जो सेक्रेटरी थे सलमान मंसूर साहब, उसका ताल्लुक वो पीटीआई के हमायत याफ्ता हामिद खान ग्रुप से, वो जीत गए 200 वोट से उनकी लीड से। फिर इसी तरह जो नायब सदूर हैं वो भी हामिद खान ग्रुप के जीत गए हैं। लेकिन एक हैरत की बात है कि अभी जो आज के अखबारात छप गए हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन को 14 घंटे से ज़्यादा हो गए, लेकिन आप ये देखें कि उनके रिज़ल्ट नहीं आ रहे। सिर्फ सदर का रिज़ल्ट आ गया, जिसके बारे में ये है कि धांधली हुई इस्लामाबाद में। प्रिजाइडिंग, मैंने पहले भी बताया, वो जो अफसर था उसके कुर्सी के नीचे से 26 वोट मुनीर काकड़ के निकले हैं। तो लाहौर में भी इसी तरह हुआ है, हर तरफ धांधली की शिकायत हैं। लेकिन ये समझ नहीं आ रही कि नायब सदूर और सेक्रेटरी अगर 200 250 वोट्स के मार्जिन से जीत रहे हैं, तो जो सदारती उम्मीदवार है इस ग्रुप का, वो कैसे 100 वोट से हार गया। बताया जा रहा है बड़े पैसे लगे हैं, और लाहौर में तो आवाज़ आई है कि 5 अरब रुपया इसके लिए मुख्तस किया गया है। वकीलों के प्लाट भी उनकी यहाँ पर इस्लामाबाद में जी सेक्टर में एक हाउसिंग सोसाइटी है, उसको डीएचए में उसका किया गया, और प्लाटों की कीमत जो है वो बढ़ाई गई। फिर बुलडोज़र लगा के वहाँ पर जो है ना जगह साफ़ सुथरी की गई है, तासुर दिया गया कि प्लाट बन रहे हैं। तो प्लाटों की सियासत जो है वो पाकिस्तान में वकला की, मैंने जब मैं भी सुप्रीम कोर्ट में गया तो बात हुई, तो मुझे ये पता चला वहाँ पे जाके कि ये जो हाई कोर्ट बार के इलेक्शन हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन हैं, ये तो करोड़ों रुपए इस पर ख़र्च होते हैं, और ये एमएनए से ज़्यादा ये इस पे ख़र्चा आता है इलेक्शन का, क्योंकि जजेस की तैनाती और फिर क्लाउड और फिर आगे सरकारी तौर पर जो कुछ मिलता है। तो ये जो वकला के इलेक्शन है ये तो, और अभी जो रात से जैसे रिज़ल्ट रोके हुए। अच्छा, अब एक अखबार के एक चैनल के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें ये फ़ोन आया कि आपने सिर्फ ऐलान करना है कि हामिद खान ग्रुप जीत गया, और वो भी आप जो ज़राए हैं वो बताएंगे कि ये जो हैं वज़ीर कानून आज़म तारड़, उन्होंने ये बात कही है। असद तूर ने बाकायदा इस हवाले से अपने ट्वीट भी किए हैं और सब कुछ लिखा है। लेकिन वेरी इंटरेस्टिंग, हम कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन, अच्छा क्योंकि सिग्निफिकेंट बहुत है, वकला की तहरीक चलनी है और सुप्रीम कोर्ट बार ने ज़ाहिर है उसको लीड करना है। लेकिन मुझे ये हैरत है कि अगर पूरी काबीना जो है वो हामिद खान ग्रुप और तहरीक इंसाफ की बन गई है, तो एक अकेला सदर जो है वो क्या करेगा। एक सिंबॉलिक, एक सिर्फ प्रोपेगेंडा करना चाहते थे कि वकीलों ने 26वीं आईनी तरमीम को पास कर दिया है, मंजूर कर दिया है, और पीटीआई का बयानिया गलत हो गया है, लेकिन उसमें बुरी तरह हुकूमत नाकाम हुई। मैं कहता हूँ बुरी तरह। और एक दफ़ा फिर ये एक्सपोज हुए हैं कि किस तरह ये सरकार का पैसा खर्च करते हैं और बिल्कुल आखिरी हद तक चले जाते हैं। वो जो बेचारी घरेलू ख़वातीन बुर्का पहन कर बता रही हैं कि उनके साथ क्या कुछ किया जा रहा है और किस तरह उन मासूम बच्चों को खींचा जा रहा है। ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में मुखालफिन को गिरफ़्तार पहले वो किया जाता था, उन पर झूठे पर्चे भी दर्ज किए जाते थे। वो भुट्टो साहब ने चौधरी ज़हूरुल्लाह पर भैंस चोरी का पर्चा कर दिया था, अभी भी पर्चे इस तरह के हुए हैं। लेकिन ये इस तरह घरों में घुसकर तशद्दुद करना, ख़वातीन को मारना, बच्चों को मारना, उनको अगवा, ये तो एक जो लोएस्ट लेवल का एक नया रिकॉर्ड जो है ना वो कायम हुआ है। बहरहाल मेन स्ट्रीम मीडिया पे कोई ख़बर नहीं है, सोशल मीडिया जो है वो भरा हुआ है इस पर। दूसरी जो एक बड़ी ख़बर है वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब लंदन में, क्योंकि वो मिडल टेम्पल के वो बेंचर बन गए, तो वहाँ पर जनाब वो जा रहे हैं। एक तो उन्होंने जाते हुए गाड़ी इस्तेमाल की, एम्बेसी की। अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि भाई आप
حکومت پاکستان سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو آپ امبیسی کی سرکاری گاڑی جس پر امبیسی کی نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہے اس میں بیٹھ کر کیسے آپ جائیں گے مڈل ٹیمپل؟ لیکن وہاں پر پہنچ گئی پاکستانی عوام، اور تصویریں سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں، قاضی صاحب نے اپنا منہ چھپایا ہوا ہے، یوں کر کے نیچے کیا ہوا ہے، لیکن لوگ گالیاں نکال رہے ہیں، ٹماٹر پھینک رہے ہیں اور دوڑ رہے ہیں پیچھے۔ تو قاضی صاحب کی زندگی کو اتنی آسان نہیں ہوگی۔ انسان جو کام کرتا ہے تو پھر وہی ارن کرتا ہے، ان کی بنیاد پر عزت اور وہ۔ لیکن میاں نواز شریف نے بہرحال، وہ جب امریکہ پہنچے ہیں وہاں پر پی ٹی آئی والے موجود تھے، لیکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھرپور پروٹوکول دیا، اور وہ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے وہ ادھر پہنچ نہیں سکے، وہ باروبار بار فیصلہ باد کیا انہوں نے۔ تو ظاہر ہے جی، ہم نواز شریف کو اگر نہیں دیں گے پروٹوکول تو پھر کس کو دیں گے پروٹوکول؟ جو امریکی صدارتی الیکشن ہے اس میں بہت سارے لوگوں کی یہ آراء ہے کہ ٹرمپ اگر جیتتا ہے تو عمران خان کی مشکلات کم ہوں گی، کیونکہ اس خطے میں جو پالیسی ہے امریکہ کی، وہ عمران خان بھی اسی سوچ کے حامی ہے، یعنی گفتگو۔ کیونکہ یہ جو طالبان کی حکومت بنائی گئی تھی انکلوسیو حکومت کی جگہ، اس میں پاکستان کا ایک بڑا رول تھا۔ جو دوحہ جو مذاکرات ہوئے امریکنز نے کیے، اس میں بھی ایک بڑا کردار تھا، اور سابق جو سربراہ ہیں آئی ایس آئی کے جنرل فیض، ایکچولی انڈیا نے بڑا ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا تھا، اور فیض صاحب نے لیکن میں آپ کو بتاؤں، میری ان سے کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی فیض صاحب سے، کبھی بھی، بلکہ میرے نام پہ تو کراس لگا رہا ہے پورا جو وہ دور تھا، میں تو بڑا، لیکن بہرحال وہ ایک علیحدہ چیز ہے۔ لیکن پاکستان کی اس ایجنسی نے افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت بنوانے میں ایک بڑا رول ان کا تھا، اور اس میں جنرل فیض کا ایک اپنا رول ہے۔ باقی جو ان پر الزامات ہیں وہ خود ان کا جواب دیں گے، مجھے کچھ اس کا علم نہیں ہے۔ تو یہ اس کانٹیکسٹ میں اگر ہم دیکھیں تو اگر ٹرمپ کی گورنمنٹ آتی ہے تو پھر یہ جو اس وقت آرمی ایکشن کی یا فوجی ایکشن کی باتیں ہو رہی ہیں افغانستان میں، حملہ آور اور مارنا پیٹنا، یہ جو ہے یہ ڈیموکریٹس کی یہ پالیسی ہے۔ تو ریپبلکن جو ہیں، شاید ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، وہ کوئی اس طرح سے روایتی ریپبلکن بھی نہیں ہے، تو وہ زیادہ تر بزنس کو پروموٹ کرنا اور چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے شاید وہ تھوڑا زیادہ وہ ان کی یہاں پر ہوگی، خطے میں ان کی دلچسپی زیادہ ہوگی۔ لیکن افغانستان کے حوالے سے ان کی پالیسی ایسی ہے کہ وہ بڑے کمفرٹیبل ہوں گے عمران خان کے لیے، تو اس لیے یہ ایک بات کی جا رہی ہے۔ لیکن عظیم میاں صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، انہوں نے ایک مضمون چھاپ دیا ہے، بھائی انہوں نے لکھا ہے کچھ نہیں، ٹرمپ اگر جیت بھی گیا تو عمران خان رہا نہیں ہوگا، تو زیادہ بغلے نہ بجائیں آپ، اور ادھر تو امریکہ کے بڑے مسائل ہیں اور وہ تو انہی مسائل میں الجھ جائے گا۔ جنگ اخبار کا ایک اپنا، آپ کو پتہ ہے، چورن ہے، وہ عمران خان کے مخالف، اور ہر اس چیز کو وہ پروموٹ کرتے ہیں جس میں یہ لگے کہ عمران خان صاحب بالکل فارغ ہیں اور وہ کچھ نہیں کر سکے۔ یہ میں کچھ نوٹس بنا رہا تھا، اور 11 اراکین حکومت نے خریدے تھے، مولانا فضل الرحمان نے یہ بتایا، اور 26ویں آئینی ترمیم کو پاس کروانے کے لیے، اور ہمارے 8 ووٹ تھے۔ انہوں نے کہا اگر ہم نہیں بھی دیتے تو پھر وہی گندا ڈرافٹ جو ہے وہ شاید منظور کرا لیتے، تو کیونکہ مولانا بھی الزامات کی زد میں ہے کہ انہوں نے بھی بڑا رول پلے کیا۔ لیکن بہرحال یہ انہوں نے آج ایک بات کہی ہے، اور کامران مرتضیٰ صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر منیب صاحب اور منصور شاہ صاحب اور یحییٰ فریدی میں سے کوئی آئینی بینچ کا سربراہ نہیں بنے گا تو یہ بڑا ایک افسوسناک ہوگا معاملہ۔ اور اب نظریں جو ہیں وہ لگی ہوئی ہیں، جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے اس پر بھی، اور منصور شاہ صاحب کا کچھ صحافیوں نے انٹرویو ان کے اس طرح سے چھاپا ہے کہ ان کے قریبی ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ وہ بالکل غیر سیاسی ہوں گے، اور کوئی ان کا تعلق نہیں ہے کسی حکومت کو جتوانے سے ہروانے سے۔ لیکن ایک بڑی سگنیفیکنٹ بات کہی ہے منصور شاہ صاحب نے، انہوں نے کہا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم کا جائزہ ہے، یہ اس کا حکومت گرانے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ایک، کیونکہ ہمارا ایک کام ہے، سپریم کورٹ کا کام ہے جوڈیشل ریویو، تو اس کا ریویو بالکل میرٹ پہ قانونی انداز میں ہوگا۔ تو یہ جو کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ حکومت گرانے کی باتیں چل رہی ہیں، یہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، تو انشاءاللہ تازہ ترین جو اور بھی ہیں وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نے